الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قرآن محکم میں قرآن مجید میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے سورہ انبیاء کے اندر کہ وجعلنا من الماء کل شیء حی، کہ ہم نے کل کائنات کی جو زندگی ہے، جو حیات ہے، وہ پانی کے اندر رکھ دی ہے. کوریٹس پہ جتنے بھی مخلوقات ہیں، کائنات کا ذرہ ذرہ کا جو وجود قائم ہے وہ پانی ہی کی وجہ سے. بے شک اللہ نے پانی کو بڑا طاقتور قرار دیا ہے، کل عالم انسانیت کی زندگی پانی کے اندر رکھ دی ہے. اس لیے اس پانی کو اس کی قدر بھی کرنا چاہیے اور اس نعمت کا پروردگار عالم کے حضور شکر بھی ادا کرنا چاہیے. لیکن جہاں پر اس پانی کو اللہ نے کل کائنات کی زندگی قرار دیا ہے، وہیں پر اس کو پلانے والے کو بھی اللہ نے سقا قرار دیا ہے. جیسے کہ جناب عباس علیہ السلام کا ایک لقب سقائیت کا بھی ہے. پانی پلانا بڑا عظیم ثواب ہے اور بہت زیادہ اس کا اجر ہے. رسالہ مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے اندر ایک شخص آیا، اس نے آ کے حضور اکرم سے سوال کیا، یا نبی اللہ مجھے کوئی ایسا عمل تعلیم کیجئے کہ جس کی وجہ سے میں جنت سے بہت زیادہ قریب تر ہو جاؤں. پیغمبر خدا نے فرمایا کہ میں تجھے جو عمل تعلیم دے رہا ہوں اس پر اگر تو نے عمل کیا تو جنت میں سے بہت زیادہ تو قریب سے بھی قریب تر ہو جائے گا. آپ نے فرمایا کہ ایک مشکیزے کو خرید اور اس میں پانی کو بھرنا اور پیاسوں کو پانی پلانا جب تک کہ وہ مشکیزہ پارا پارا نہ ہو جائے. اس عمل کے بعد تو جنت سے قریب سے بھی قریب تر ہو جائے گا. بے شک پانی پلانا اتنا عظیم کام ہے کہ جنت سے قریب کر دیتا ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں کہ معصوم نے فرمایا کہ کسی جگہ پر اگر کوئی شخص پیاسا ہو اور پانی کی وجہ سے اس کی موت قریب آ جائے، اور ایسے شخص کو اگر کوئی پانی پلا دے اور اس کی زندگی بچا لے تو گویا اس نے اس شخص کی زندگی نہیں بچائی، پانی پلانے والے نے کل عالمین کی مخلوقات کی زندگی کو بچا لیا. یعنی ایک پیاسے کو پانی پلانا کل عالم انسانیت کی مخلوقات کو بچانے کے برابر ہے. پھر ارشاد گرامی امام جعفر صادق علیہ السلام کا، معصوم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی پیاس میں پانی طلب کرے اور پلانے والا جب کسی پیاسے کو پانی پلاتا ہے تو اس نے ایک غلام کو آزاد کیا ہوتا ہے. مطلب یہ کہ اگر ہم کسی کو پانی پلاتے ہیں تو ایک غلام کو آزاد کرنے کے برابر اس کا ثواب ہے. بے شک پانی پلانا بڑا عظیم ثواب ہے، اس لیے اس نعمت کا شکر ادا کریں اور اس کی قدر کریں. میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کیجیے گا اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.